کوئٹہ میں کورونا سے بڑھتی ہوئی اموات کے پیش نظر ضلع انتظامیہ کوئٹہ نے دو ٹیمیں تشکیل دی ہے۔ ان ٹیموں کا مقصد میت کو احترام کے ساتھ غسل و تدفین دینا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ورثہ ہے ان کو کورونا سے محفوظ رکھنا ہے۔ اگر آپ کے آس پاس کسی بھی قسم کی کوئی کورونا سے ایسوسیٹڈ ڈیتھ ہوتی ہے تو برائے مہربانی ہماری ٹیم سے رابطہ کر لیجیے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بتاتے چلے کہ جو ہماری ٹیمز ہیں ان کی خصوصی ایمبولینسز کے ساتھ اسپیشل ٹریننگ کی گئی ہے، اور یہ آپ کے جو میت ہے اس کو ریسیو کرنے سے تدفین تک تمام سروسز فری آف کاسٹ مہیا کرتی ہے۔ ہمارے پاس خواتین کی خصوصی ٹیم موجود ہے جو کہ خواتین کو تدفین دینے میں مدد دیتی ہے۔ ہماری ان بریئر ٹیمز کا مقصد یہ ہے کہ اس مشکل وقت میں ہم آپ کے ساتھ ہیں، اور کورونا سے ریلیٹڈ کسی بھی انتقال کی صورت میں ہم آپ کو اور آپ کے جتنے بھی عزیز و اقارب ہیں ان کو اس بیماری سے محفوظ رکھنا چاہتے ہیں۔ کسی بھی قسم کے مسئلے کی صورت میں یا کورونا سے ریلیٹڈ کسی بھی انتقال کی صورت میں آپ ہماری ٹیم سے رابطہ کر سکتے ہیں، ہماری ٹیم فوری طور پر آپ کی امداد کے لیے آپ کے پاس پہنچ جائے گی۔